बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। सईदना उमर बिन अब्दुल अजीज की कब्र की तौहीन और उनके अजसाद मुबारक निकालने पर इस वक्त पूरे आलम इस्लाम में एहतजाज हो रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह शाम के उलमा और दीगर तंजीमों से ज्यादा मौसर अंदाज में पाकिस्तान से आवाज उठी है, इसमें कोई शक नहीं है। अब इस आवाज के उठते ही एक तबका वो था जो इसको फिरका वाराना रंग देना चाहता था और उसने वावेला शुरू किया कि ये वाकया तो चंद माह पहले का है और अब क्यों उठाया जा रहा है। और एक तबका वो था जिसने इसको मुकम्मल तौर के ऊपर जो है नफी करनी शुरू की, और एक छोटा सा महदूद सा तबका वो था जिसने कहा देखें जी ये तो मज़ारों की बात कर रहे हैं और ये तो मकबरों की बात कर रहे हैं। पहला तबका जो कहता है कि ये वाकया तो हुआ है लेकिन ये 2-3 माह पहले का, तो चलिए अगर 2-3 माह बाद खबर पहुंची है तो फिर भी इस पर एहतजाज करना मुसलमानों का हक था, हक है, और मुसलमानों को इस पर एहतजाज करना चाहिए। ये तो और शर्मिंदगी की बात है कि अगर ये वाकया 2 माह पहले हुआ, जबकि हमारी इत्तला के मुताबिक ये मई के आखिरी हफ्ते में हुआ है, जो बहुत मोतबर सहाफी शाम के बता रहे हैं, वहां की जो उलमा की जो शूरा है वो बता रही है। चलिए 2 माह पहले भी हुआ, जबकि यह हकीकत है कि इस जगह के ऊपर 3 मरतबा हमले हो चुके हैं, तो फिर भी एहतजाज करना तो हक है। आप एहतजाज करने वालों को की हिमायत करने की बजाय इसको फिरका वाराना रंग देना चाहते हैं। आप कहते हैं जी एहतजाज किया ही क्यों है, आवाज उठी क्यों है, फुला मौके पे क्यों नहीं उठी, फुला मौके पे क्यों नहीं उठी। हम अपना कह सकते हैं कि हमने हर मौके पर आवाज बुलंद की है। फिर मैं सवाल करना चाहता हूं कि क्या हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मस्जिद पर और उनकी कब्र के साथ जो कुछ किया गया, उस पर आपने कोई आवाज बुलंद की? उस वक्त भी हम बोले थे। सईदा ज़ैनब की मजार पे जब हमला हुआ उस वक्त भी हम बोले थे। तो लिहाजा इसको फिरका वाराना रंग देने की बजाय अगर आप वाकई दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के खिलाफ हैं तो फिर आप कहते हैं कि दहशतगर्दी करने वाला कोई भी है, वो शाम की हुकूमत से मुंसलिक है या वो जो वहां पर तहरीक चल रही है शाम की हुकूमत की मुखालिफ, उनसे जिसने भी दहशतगर्दी की है वो काबिल मुजम्मत है। हमारा तो ये मौकफ है। लेकिन अगर मैं ये कहूं कि नहीं, अगर शाम की हुकूमत के मुखालिफ ने की है फिर तो ठीक किया, और अगर शाम की हुकूमत ने किया तो दुरुस्त नहीं, ये भी गलत है। और अगर ये कहा जाए कि अगर शाम की हुकूमत ने किया है तो दुरुस्त है और अगर मुखालिफ ने किया है तो गलत है, तो ये भी गलत है। जिसने भी किया है ये काबिल मुजम्मत है। ये हौसला होना चाहिए सच को सच और हक को हक कहने का। फिर एक तबका उठा जिसने शुरू कर दिया कि वो जी जन्नतुल बकी में भी देखे मज़ारात गिराए गए थे और वहां ये हुआ था और वहां ये हुआ था। सऊदी अरब की हुकूमत ने अपने अकीदे के मुताबिक वहां जो ऐसे इमारतें थी जिनका उनके ख्याल के अंदर शरीयत इजाजत नहीं देती थी, उन्होंने अपने शरीयत के मुताबिक अपने अकीदे के मुताबिक उनको गिराया और उस पर तकरीबन आज 90 साल गुजर गए हैं। उम्मत का 99.9% तबका जो है उसको कबूल किए हुए है। क्या आप यहां ये कहेंगे? आइए फिर अगर जन्नतुल बकी की और यहां की बात करनी है तो उसके ऊपर तो सऊदी अरब के उलमा और एक बहुत बड़ी उलमा की तादाद उसके ऊपर दलाइल पेश कर सकती है। क्या आप ये दलील दे सकते हैं कि यहां जो हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज की अहलिया और उनकी कब्र के साथ हुआ वो जायज था? उसका कहीं शरीयत में सबूत मिलता है? शरीयत उसकी इजाजत देती है?
آپ صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں، یہ والا رویہ اختیار نہ کریں۔ اگلی بات، ہمارے کچھ دوست جو ہیں ان کو کچھ نہیں ملا تو انہوں نے کہا جی دیکھیں جی مزار کے بنانے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ مزار، ہم نے قبر کی بے حرمتی کی بات کی ہے۔ آپ بتا دیں شریعت میں قبر کی بے حرمتی جائز ہے؟ اہل حدیث حضرات کے ہاں جائز ہے، احناف کے ہاں جائز ہے، حنابلہ کے ہاں جائز ہے، شافعیوں کے ہاں جائز ہے؟ اگر جائز ہے تو بتا دیں، اور اگر ناجائز ہے تو پھر آئیے آواز بلند کیجئے کہ ایک ناجائز عمل ہوا ہے اس کو ناجائز کہیے۔ ہم نے کب کہا ہے کہ وہاں کوئی غیر شرعی کام ہو؟ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک حرام عمل ہوا ہے، کسی مسلک تو چھوڑ دیں، کسی مذہب میں بھی قبروں کی بے حرمتی کرنا جو ہے جائز نہیں ہے۔ تو بجائے اس کے آپ ہماری آواز کے ساتھ آواز ملاتے، آپ نے ایک نیا رخ کوشش کی کہ جی جناب یہ تو دیکھیں مزار کے گرانے پہ بات کر رہے ہیں۔ ہم مزار کے گرانے کی بات نہیں کر رہے، ہم قبر کی بے حرمتی کی بات کر رہے ہیں۔ اور یہ بات ہم کرتے رہیں گے۔ اب میں شکر گزار ہوں پاکستان کے علماء کا، پاکستان کی مدارس کی تنظیموں کا، وفاق المدارس العربیہ کا، مولانا فضل الرحمان صاحب کا، مولانا حامد الحقانی کا، مفتی عبد الرحیم صاحب کا، بڑے بڑے اکابر علماء کا، جنہوں نے مولانا عادل خان صاحب، مولانا ضیاء اللہ شاہ صاحب بخاری، پیر محفوظ مشہدی صاحب، مفتی منیب الرحمان صاحب، ڈاکٹر راغب نعیمی، تمام جو علماء ہیں ان سب کا ہم شکر گزار ہیں، تمام مکاتب فکر کے، جنہوں نے ایک آواز بلند کی۔ اور یہ حق ہے ہمارا کہ ہم اپنے اسلاف، اپنے مقدسات کے دفاع کے لیے بات کریں۔ یہ نہ شیعہ مسئلہ ہے نہ سنی، یہ دہشت گردی کا مسئلہ ہے۔ اور جو ایسے دہشت گردوں کے لیے راستے تلاش کرتے ہیں، جو مساجد پر حملے کریں، جو امام بارگاہوں پر حملے کریں، جو بے گناہ انسانیت کو قتل کریں، یا قبروں کو جو ہے وہ کھودیں اور ان کے اندر کیمیکل ڈالیں اور مسلمانوں کی قبروں کو جلائیں، میں سمجھتا ہوں دراصل وہ ان دہشت گردوں کی حمایت کر رہے ہیں، دانستہ یا نادانستہ طور پر، جنہوں نے یہ کام کیا۔ ابھی اطلاع ملی ہے کہ پاکستان کو شام کی بشار الاسد کی حکومت کے وزیر نے بتایا ہے کہ یہ واقعہ ہوا تھا، لیکن ہم قبروں کی بحالی کر رہے ہیں، اس پر کام کرنا چاہ رہے ہیں ترک حکومت کے ساتھ مل کر۔ اور ایک بڑی مضحکہ کا خیز بات کی ایک صاحب نے، کہا جی یہ موومنٹ ترکی سے شروع ہوئی ہے اور یہ ایران کے خلاف ہے۔ بھئی اس وقت تو ترکی، ایران اور قطر آپس میں اتحادی ہیں، تو ترکی سے آواز اٹھنے والی ایران کے خلاف کیسے ہو سکتی ہے؟ وہ دن میرا خیال ہے ان صاحب کو یاد نہیں رہا، ان لوگوں کو، کہ جب ترک صدر نے ایک طرف ایران کے صدر کو کھڑا کیا ہوا تھا اور ایک طرف قطر کے امیر کو، اور استنبول میں انہوں نے اجتماع سے خطاب کیا، تو کیا ترکی ایران کے خلاف لگا ہوا ہے؟ اور بھائی میرے، یہ مسلمانوں کا مسئلہ ہے۔ جو بھی مسلمان ہے وہ اس ظلم کے اوپر آواز بلند کرے گا، اور جو حقیقتاً دہشت گردی کے خلاف ہے وہ اس پر آواز بلند کرے گا۔ اس لیے میری گزارش یہ ہے کہ اس کو شیعہ سنی مسئلہ بنانے کی بجائے، اس کو مقلد غیر مقلد کا مسئلہ بنانے کی بجائے، آؤ مل کر بات کریں کہ ظلم کہیں بھی ہو اس ظلم کے خلاف آواز بلند کریں۔ ابھی پتہ چلا ہے، اور یہ بھی اطلاعات ہیں، کہ جس گروہ نے یہ کام کیا تھا اس کا سربراہ اور اس کے ساتھی جو ہے مارے جا چکے ہیں۔ یہ بھی اطلاعات شام سے آ رہی ہیں۔ کچھ گرفتار کر لیے جو وہاں کی حزب اختلاف کی تنظیم ہے اس نے، اور کچھ مارے گئے ہیں، جن میں ایک نام کوئی رمضان نام کے شخص کا بھی آ رہا ہے۔ ہمیں غرض اتنی ہے، ہماری آواز اس لیے ہے کہ کسی کو بھی مسلمانوں کے قابل احترام شخصیات
پر حملہ ہم نہیں کرنے دیں گے۔ ہم اصحاب رسول و اہل بیت رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عزت و ناموس کے چوکیدار ہیں، ہم عقیدہ ختم نبوت کے چوکیدار ہیں، اور ہم اپنی آواز کو بلند کرتے رہیں گے۔ کوئی راضی ہوتا ہے راضی ہو، خوش ہوتا ہے خوش ہو، ناراض ہوتا ہے ناراض ہو، ہمیں سچ کہنا ہے، حق کہنا ہے، اور وہ ہم کہتے رہیں گے۔ ہم میں اتنا حوصلہ ہے کہ صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کہیں۔ اسی لیے ہم نے سیدہ زینب کے مزار پہ جب حملہ ہوا، میزائل لگا، اس وقت بھی مذمت کی۔ حضرت خالد بن ولید کے باقی انبیاء کی قبروں کی جب توہین کی گئی، اور اب بھی کوئی بھی مسلک، کوئی بھی دین قبروں کی توہین کی اجازت نہیں دیتا۔ اور باقی رہی بات کون اہل توحید ہے اور کون مشرک ہے اور کون بدعتی ہے، یہ موضوع پھر کبھی صحیح۔ وما علینا الا البلاغ۔